بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا صدق اللہ العظیم جمعیت علماء اسلام ضلع کورنگی بلال کالونی کے زیر اہتمام آج کے یہ عظیم الشان تحفظ ختم نبوت کانفرنس کراچی کے اضلاع کے دورے کی ایک نئی تاریخ رقم کر رہی ہے اور میں بجا طور پر اس کی مبارکباد جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ کے روح رواں قائد سندھ علامہ راشد محمود سومرو صاحب کو دوں گا کہ جنہوں نے اپنی گناہگو مصروفیات میں سے وقت نکالا اور کراچی کے اضلاع کو وقت دیا اور کراچی کی جماعت نے اضلاع کی جماعت نے یہ ثابت کر دیا کہ اگر قیادت اپنے ہاتھ ان کے کندھوں پر رکھے گی تو وہ کبھی بھی قیادت کو مایوس نہیں کریں گے اور آج کا یہ اجتماع اس بات کی غمازی ہے کہ کراچی کا چپا چپا جمعیت علماء اسلام سے عقیدت اور محبت کا اظہار کرتا ہے اور ختم نبوت کی یہ پروانے اپنی قیادت کے حکم پر ہر گھڑی لبیک کہیں گے جب بھی ان کو طلب کیا جائے گا. انشاءاللہ العزیز یہ کانفرنس نہ صرف کورنگی کے لیے بلکہ پورے شہر قائد کے لیے ایک نمونہ اور مثال بنے گی. میں آپ حضرات کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور آپ حضرات کا اس بڑی تعداد کی آمد پر مشکور بھی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے. وما لینا الا البلاغ. ہمارے درمیان